बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ। सियासी महाज तो ज़ाहिर है पाकिस्तान में इंतहाई गर्म है, लेकिन इसके साथ साथ इत्तेहादी हुकूमत के लिए बहुत बड़े माशी और सिफारती चैलेंजेस भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। इन माशी और सिफारती चैलेंजेस से हुकूमत किस तरह नबरदाज़मा हो रही है और अब तक जो इक़दाम किए गए हैं वो कितने अहम हैं, ये तो अब जो फ़ैसले किए गए हैं उसके नताइज ही बताएंगे। लेकिन सरे दस जो कुछ मामलात करने थे आलमी इदारों के साथ, जैसे IMF के साथ बातचीत हुई और अब स्टाफ लेवल एग्रीमेंट होने को है, लेकिन उसके साथ साथ कुछ हमें अपनी भी माशी इस्लाहात करनी है। तो हुकूमत उस हवाले से भी बहुत सोच विचार कर रही है और कुछ फ़ैसले ले रही है। लेकिन इसके साथ साथ ज़ाहिर है कि जब ये सारे मामलात शुरू हुए कि माशी इस्लाहात करनी है, कुछ हमने अपने आप को भी थोड़ा सा टाइट करना है, तो उसके तनाजुर में फिर हुकूमत ने कुछ किफ़ायत शारी इक़दामात का ऐलान किया। वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ और उनकी वफाकी काबीना ने उनके साथ बैठ के एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें बताया कि उन्होंने क्या क्या फ़ैसले किए हैं। वफाकी काबीना ने तनख्वाहें और मराआत न लेने का फ़ैसला किया है। इसके साथ साथ जो लग्जरी गाड़ियाँ, बड़ी गाड़ियाँ हैं, उनकी ख़रीदो फ़रोख्त पर ज़ाहिर है ख़रीदने थी, उस पर भी पाबंदी लगा दी है और उसके इस्तेमाल को भी मना कर दिया गया है। अब वफाकी वज़रा जो हैं वो अगर सफ़र भी करेंगे बाहर तो इकॉनमी क्लास में जाएंगे, 5 स्टार होटल्स में नहीं रहेंगे। ये अहम इक़दामात हैं जिसका फ़ैसला किया गया है। इसके साथ साथ अब ज़ाहिर है कुछ गवर्नेंस की सतह पर भी बहुत से फ़ैसले होने हैं, माशी इस्लाहात की तरफ जाना है, बहुत से ऐसे इदारे हैं जो कि नॉन फंक्शनल हैं, उस पर भी बात होनी है। लेकिन इसके साथ साथ मईशत की बेहतरी के लिए ज़ाहिर है कि कुछ फ़ैसले ऐसे भी हैं कि जिनका बोझ आम आवाम तक पहुँचेगा। अब उस बोझ को कैसे किया जाना है, ये हुकूमत के लिए एक चैलेंज है। लेकिन इसके साथ साथ अब सिफारती सतह पर अगर हम देखें तो जब नई हुकूमत आई तो इसने कुछ देरपा फ़ैसले किए। जैसे रूस और यूक्रेन का जब मामला बना, ये जंग शुरू हुई, तो उसमें पाकिस्तान ने एक बेहतर तरीके से एक गैर जानिबदार रहने का फ़ैसला किया, जिसके नतीजे में हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान बहुत सोच समझ के और फ़हम व फ़िरासत के साथ आगे बढ़ रहा है। फिर ज़ाहिर है इस दौरान आलमी इदारों के साथ, जिसमें IMF है, वर्ल्ड बैंक है और भी बहुत से इदारे हैं और बहुत सी जो आलमी बरादरी है, उनके साथ जो बातचीत है वो भी पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है। वो भी पाकिस्तान बहुत सोच समझ कर वो फ़ैसले ले रहा है। तो ये जो माशी चैलेंजेस हैं और इसके साथ साथ सिफारती सतह पर जो पाकिस्तान की पॉलिसी है वो कैसी है, इन तमाम मामलात पर आज हम अपने इस प्रोग्राम में बात करेंगे। ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार जनाब जावेद सिद्दीक़ साहब। जावेद साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सिक्योरिटी और बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर जनाब तैमूर फ़हद ख़ान। तैमूर, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं माशी तजियाकार जनाब शमसुल इस्लाम ख़ान। ख़ान साहब, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक़ सफ़ीर जनाब शाहिद कियानी। शाहिद कियानी साहब, आपको भी गुफ्तगू में बहुत खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ हम करेंगे, चूँकि मईशत की पहले बात हुई। ख़ान साहब, एक तो ये जो हुकूमत ने ऐलान किए हैं, इन ऐलानात को आप कैसे देखते हैं? फिर इसके साथ साथ चीन की तरफ से भी $700 मिलियन जो है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को मौसूल हो गए हैं। ये एक बड़ी ज़ाहिर है सख्त सिचुएशन थी, टाइट सिचुएशन थी, उसमें ये फ़ैसले लिए गए हैं। कैसे देखते हैं आप इन फ़ैसलों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जावेद साहब। देखिए, ये सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो चाइना की तरफ से चाइना डेवलपमेंट बैंक ने आपको $700 मिलियन की जो क्रेडिट कल हमारे अकाउंट में हो गया है, ये एक बहुत ही एक अच्छी खुशाइंद बात है, साई ऑफ रिलीफ है, इत्मीनान बख्श है, आप इत्मीनान का सांस ले सकते हो। लेकिन इसकी अभी और ज़रूरत है और इससे एक रास्ता खोल दिया है पाकिस्तान का कि हमने देखा था कि काफ़ी अरसे से चाइना से कि हमने जो पेमेंट थी वो पे कर चुके थे, लेकिन जो रोल ओवर हो रहे थे वो थोड़ा डिले हो गया था। लेकिन अब ये आ गया और ये स्टार्ट, और इसके बाद अब दूसरे भी जो हमारे जो मामला चल रहे हैं चाइना के साथ, वहाँ से और भी आपके रोल ओवर भी एक्सटेंड होंगे, तो आपके रिजर्व्स को सपोर्ट करने में भी इसकी मदद मिलेगी। कल जो है फ्राइडे के दिन जो हमने देखा था कि रुपया जो है कोई एक माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुँचा और डॉलर जो है वो कोई 260 से भी नीचे जाके बंद हुआ। ये एक अच्छा साइन है, रुपया अप्रिशिएट हो रहा है। और इसके अप्रिशिएट होने से हमारे, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान की इकॉनमी कुछ ऐसी है कि हम इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं और हमारी एक्सपोर्ट कम होती है, और
इसमें हमारा जो है कोई अराउंड कोई बहुत बड़ा जो है फूड इंपोर्ट का बिल भी है, जो आपके इन्फ्लेशन को बढ़ाने का भी बायस बनता है। करेंसीज जब बहुत ज़्यादा डिवैल्यू हो जाए तो इन्फ्लेशन बढ़ता है। तो हिकमत अमली हुकूमत की सही चल रही है, लेकिन इस वक्त मसला यह है कि जो इनकी पॉलिसीज़ हैं उसको सपोर्ट करने के लिए कोई वाज़े इनकी कोई स्ट्रेटजी नज़र नहीं आ रही। जो हमने देखा है कि जो इनके दो माशी एक्सपर्ट थे, शाहिद खाकान साहब या मिफ्ता इस्माइल साहब, वो तो अब सामने खुल के बातें कर रहे हैं, लेकिन इनको सपोर्ट करना ज़रूरी है। इस वक्त हालात ऐसे हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो पॉजिटिव चीज़ों से बेहतर हो सकती है। हमारा जो दिहाइयों से बना हुआ जो इकोनॉमिक मॉडल है वो कुछ फॉल्टी है पाकिस्तान में। वो हम ना इस हुकूमत ने बनाया है, वो बहुत पहले अगर आप देखेंगे 60s में आपका जो मॉडल बना था उसमें आपकी उस वक्त पॉलिसीज़ पाकिस्तान में बनाई गई और उसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई, उसमें ग्रोथ हुई, कुछ 6% की करीब आपकी GDP की ग्रोथ हुई। और उसके बाद फिर दूसरी मरतबा जब आपने इकोनॉमिक पॉलिसीज बनाई तो वो 70s में थी, उसमें नेशनलाइज हो गया और जो कुछ हमने ग्रोथ अचीव की थी 60s के दौर, वो 70s में हमने उसको बर्बाद कर दिया, हमारी इंडस्ट्री का बुरा हाल हो गया। और रिजल्ट ये निकला कि जो हमारा एंटरप्रेन्योर था पाकिस्तान से वो भी चला गया, उसने इन्वेस्टमेंट भी करना बंद कर दी, जो एक बहुत बड़ा धचका था। और ऐसे हालात में आपको जब भी आप इकॉनमी को ठीक करने जाते हो तो फिर आपको फॉरेन जो है डोनर्स के पास जाना पड़ता है, IMF के पास जाना पड़ता है, वर्ल्ड बैंक के पास जाना पड़ता है। तो अभी हमारा जो प्रोग्राम चल रहा है, जो डायलॉग्स हो रहे हैं, तकरीबन हुकूमत ने उसके ऊपर जो एक विजडम दिखाई है कि जो उनकी डिमांड थी, जो कड़े फैसले थे, जो कड़ी शराइत थी, उसको भी कबूल कर लिया है। और ना सिर्फ आपका जो है पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ गई, गैस की प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ाई गई हैं, और उसके साथ ही अब जो अनकरीब आने वाला है वो कोई अराउंड 2% जो है इंटरेस्ट रेट भी बढ़ाया जाएगा। 2 के इंटरेस्ट रेट का बढ़ाना जो है वो हुकूमत के लिए सबसे बड़ा जहर कातिल बनेगा, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो FY23 में जो है वो अराउंड आपका 6.2% ऑफ GDP जो है वो डेट सर्विसिंग में चला जाएगा। FBR जो टैक्स कलेक्शन करती है उसका अराउंड 70% जो है वो हमारा इंटरेस्ट जो पेमेंट करते हैं, जो हमने लोन लिए उस पर चला जाएगा। लेकिन क्या कर सकते कि ये हमारे पास पाइलअप हो चुका था, जो हमने लोन लिए माजी में वो काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट पे लिए थे। और मुल्क में सूरत हाल तो ये है कि हमारा जो पब्लिक सेक्टर है वो भी स्पेंडिंग कर रहा होता है, प्राइवेट सेक्टर भी स्पेंडिंग कर रहा है, मैं और आप आम शहरी भी स्पेंडिंग कर रहे हैं, हमारी आमदनी कम है। इस सिचुएशन में जहां आपकी आमदनी कम होती है तो फिर आपको अपने जो डेफिसिट को, जो अखराजात को पूरा करने के लिए बैंक से बोरो करना पड़ता है। और जो एक्सटर्नल पेमेंट्स आपने करनी होती हैं, जो आपके इंपोर्ट का जो बहुत बड़ा बिल आपका हो गया था, जिसको आपको फाइनेंस करना चाहिए था, क्योंकि आपकी जो है ना एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंस मिलाकर भी इतनी नहीं बन रही थी, कोई $15 बिलियन का आपका डेफिसिट आ रहा था, तो उसके लिए भी आपको बोरो करना है। और बोरो के बगैर अब हम जो है IMF के बगैर तो हम सर्वाइव कर ही नहीं सकते। हमें अपने मॉडल को ठीक करना होगा। और इस वक्त जो है जो आपके बहुत सारे इकोनॉमिस्ट, जो आपके जो शिकागो बूथ के जो लोग हैं, वो तो आपको कहेंगे जी ये जो हुकूमत की पॉलिसीज़ हैं ये गलत हो रही हैं, लेकिन इन हालात में यही पॉलिसी बेहतर है, इकॉनमी का स्लो डाउन होना ही बेहतर है। क्योंकि जब जब आपने देखा कि पाकिस्तान में ग्रोथ बढ़ती है तो वो ओवर हीटेड इकॉनमी हो जाती है, और फिर आपका जो है ट्रेड डेफिसिट का और करंट अकाउंट खसारे का भी प्रॉब्लम आ जाती है। आपने बड़ी अहम बात की कि आपको मैनेज करना पड़ता है, कि बाज़ औक़ात आपको इकोनॉमी को स्लो भी करता है। ये जो मुमकिन सूरत हाल थी उसमें यही फैसले हम कर सकते थे। जाहिर है कि इस वक्त एक तो हुकूमत कहती थी कि साबिका हुकूमत की वजह से भी कुछ फैसले हुए, उन्होंने इन्हिराफ किया IMF के साथ मुआहदों की वजह से, जिसकी वजह से वो और भी सख्त हुए हमारे साथ। एक ये, और दूसरा ये है कि एक हुकूमत पे दबाव तो था, प्रेशर तो था कि आप जो है हुकूमत में हैं तो आप लोग भी अपनी मराहत कम करें, तो चलें, उन्होंने अपना हिस्सा तो डाला। हाँ मेरे ख्याल गवर्नमेंट ने जो फैसला किया है कि बेल्ट टाइटनिंग का, अखराजात कम करें, ट्रैवलिंग के ऊपर जो गैर ज़रूरी अखराजात हो रहे हैं उनको कम करें, लग्जरी गाड़ियाँ ना ख़रीदें वगैरह वगैरह, इसको बाज़ मईशत दान कहते हैं कि कॉस्मेटिक मेजर्स हैं। लेकिन इन हालात में जबकि हमें एक डॉलर और एक रुपए की ज़रूरत है, तो जितना भी हम बचा सकते हैं वो बचाना चाहिए। और बहुत सारे जो डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं उनको भी, उनका एक्सपेंडिचर भी स्लैश किया गया है, चूँकि हालात इस तरह के मुल्क के हैं। सो मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा मैयर है। लेकिन जैसे शमसुल इस्लाम साहब कह रहे थे कि पाकिस्तान की इकॉनमी को ट्रैक पे डालने के लिए, जैसे कि पहले आज से 20-25 साल हम कंफर्टेबल थे, हमें लॉन्ग टर्म मेजर्स की ज़रूरत है। और वो ये है कि जो स्ट्रक्चरल चेंजेस हैं
اکانومی کی، جن کے بارے میں ہمارے معیشت دان بھی بیرون ملک سے جو ایکسپرٹس ہیں وہ بھی ہمیں یہ ایڈوائز کرتے رہے کہ آپ کو انرجی سیکٹر میں اور دوسرے جو امپورٹنٹ سیکٹرز آف اکانومی ہیں ان میں فنڈامنٹل ریفارمز کی ضرورت ہے، ان کو اسٹرکچرل چینجز کی ضرورت ہے۔ یہ جو گردشی قرضہ اتنا چڑھ گیا ہے اور اس کے علاوہ بجلی چوری ہو رہی ہے، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ ان کے اس ایکٹ سے، بجلی کی چوری سے کئی خرب روپے کا ہمیں نقصان ہو رہا ہے۔ بہت سے ادارے ہیں جو گورنمنٹ، جیسے آپ نے کہا کہ گورنمنٹ کے پاس ہیں، وہ نقصان کر رہے ہیں، وہ بلیڈ کر رہے ہیں ہماری اکانومی۔ بلیڈ کرنا ہے، بالکل۔ سو یہ سب چیزیں بھی دیکھنی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لانگ ٹرم پلاننگ، اور لانگ ٹرم پلاننگ جو ہے وہ جڑی ہوئی ہے پاکستان میں سیاسی استحکام سے، کہ دونوں فریق یعنی حکومت اور اپوزیشن مل کر اس کے اوپر کام کریں۔ پرائم منسٹر نے اپوزیشن کو، پی ٹی آئی کو کہا تھا کہ آئیں سیاسی اختلافات ایک طرف رکھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اکانومی کے اوپر غور کرتے ہیں، کس طرح ہم مل کر موجودہ کرائسس کو اوور کم کر سکتے ہیں، یہ پرائم منسٹر نے کہا۔ جو کل نیشنل ایپیکس کمیٹی کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں بھی جو فوکس تھا وہ یہ تھا کہ ہمارے ملک میں سیاسی استحکام ہونا چاہیے، اسٹیبلٹی آنی چاہیے پولیٹیکل، تاکہ اکانومی جو ہے اس کرائسس سے باہر نکل سکے۔ تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ۔ ٹھیک ہے تیمور صاحب، اب یہ جو اکانومی ہے یہ جڑی ہوئی ہے ہمارے انرجی کرائسس کے ساتھ بھی، ہمیں ادھر ادھر سے آتے ہیں تو انرجی کرائسس کی طرف ہم چلے جاتے ہیں۔ توانائی کے لیے ہمیں بہت ظاہر تیل ہمیں لینا پڑتا ہے، اس کے لیے ہمیں ڈالر دینا پڑتے ہیں، بہت بڑا کرائسس ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو ایک صورتحال ہے جس میں حکومت نے یہ روس اور یوکرین معاملے کے حوالے سے پاکستان کی جو فارن پالیسی ہے اس میں پاکستان نے ایک بڑے بیلنس طریقے سے پاکستان آگے بڑھا ہے، اور پھر ہم ظاہر ہے دیکھ بھی رہے ہیں کہ اپریل کے اندر ہم شاید روس سے تیل بھی منگائیں گے۔ جی بالکل، دیکھیے جہاں تک ہمارے وہ خارجہ پالیسی کا تعلق ہے یا یہ اس فیصلے کا تعلق ہے کہ روس سے ہم لوگوں نے انرجی پروکیور کرنی ہے، تو یہ بہت ہی حقیقت پسندی کا مظاہرہ ہماری حکومت نے کیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہم لوگ جو اپنی گیس کی جو ضروریات تھیں وہ مڈل ایسٹرن کنٹری سے پوری کر رہے تھے، لیکن انفارچونیٹلی اس میں رشیا یوکرین جنگ کے شروع ہونے کے بعد یورپ کے اندر بہت ہی زیادہ ویکیوم کریٹ ہو گیا تھا ایک انرجی کا، کیونکہ انہوں نے رشین انرجی کے امپورٹ کے اوپر بین لگا دیا تھا۔ تو جتنے بھی مڈل ایسٹرن وینڈرز تھے انہوں نے ہمارے ساتھ جو معاہدے انرجی کے کیے تھے ان کو ختم کر کے، جرمانہ پے کر کے انہوں نے یورپین مارکیٹ کو ڈیلیوری سٹارٹ کر دی، کیونکہ دے ور پیئنگ مور۔ تو پاکستان کے لیے بہت ہی بڑا انرجی انسیکیورٹی کا کرائسس کریٹ ہو گیا، اور اس کو فلفل کرنے کے لیے ہمیں رشیا کی طرف جانا پڑا، اور رشیا نے ہمارے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا کہ وہ ہمیں سستے داموں تیل اور گیس اور انرجی کے جو سورسز ہیں وہ ہمیں پرووائڈ کرے گا۔ تو میرے حساب سے یہ بہت ہی ایک اچھا اور ایک بہت ہی حقیقت پسندانہ فیصلہ تھا حکومت پاکستان کا۔ ٹھیک ہے، شاہد کیانی صاحب آپ فرمائیے گا کہ پاکستان نے اقوام متحدہ کے اندر جو روس کے خلاف ووٹ تھا اس سے بھی ابسٹین کیا، پاکستان نے ایک درست فیصلہ کیا، پاکستان نے ایک متوازن فیصلہ کیا اپنے خارجہ پالیسی کے تناظر میں؟ لیکن جی سب سے پہلے تو میں یہ جو معیشت ہے اس کو تھوڑا سا اگر اجازت دیں جی ضرور، تو خارجہ پالیسی کی ان دی کانٹیکسٹ بولوں گا میں۔ یہ سب سے پہلے تو دیکھیں کہ یہ ہمارے لیے یہ میری آواز ریباؤنڈ کر رہی ہے، آئی ڈونٹ نو وائی۔ یہ سب سے پہلے دیکھیں کہ یہ جو ابھی ہمیں چین نے 700 ملین دیا ہے، تو اس پر ہم بڑے آپس میں ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی بڑی خوشی کی بات ہے، یہ ٹیمپرری ریلیف ہے، اور یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ ان دی پاس میں جب تک یہ پہلے تو ہوتا تھا کہ جی ہمیں چین بھی، سعودی عربیہ بھی، دوسرے ملک ہمیں آئی ایم ایف کی پوچھے بغیر دے دیتے تھے۔ اب جب تک آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری بات چیت مکمل نہیں ہوئی، پیسے نہیں دیے ہمیں، تو 700 ملین تو آ گئے۔ ابھی دیکھیں سعودی عربیہ بھی آپ کو جب پیسے دیتا ہے تو ایگریمنٹ سائن کرتا ہے، وہ فری نہیں دے دیتا۔ یہ ویک اپ کال ہے ہمارے لیے، بڑی ضروری ہے کہ ہم اس کو سمجھیں۔ ابھی یہ جو ہم نے ووٹ نہیں کیا نام ابسٹین کیا، ٹھیک کیا، صرف تیل کی وجہ سے نہیں کیا، ہمارا کوئی 20 سال سے ہم روس کے ساتھ تعلقات بہتر کرتے جا رہے ہیں، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ روس یہ ہمارا ریجن کے اندر بہت ہی امپورٹنٹ ملک ہے۔ امریکہ تو سپر پاور ہے نا، لیکن وہ ہم سے دور ہے، حالانکہ وہ ہمارا بگیسٹ ٹریڈنگ پارٹنر بھی ہے، ڈیولپمنٹ پارٹنر بھی ہے۔ اب روس کے ساتھ ہمیں تعلقات سیاسی طریقے سے بڑھانے چاہیے اور معاشی طریقے سے بھی۔ یہ جو ہمیں ضرورت پڑے گی تیل کی وہ علیحدہ ایک چیز ہے، لیکن یہ ہمیں میسج دینا چاہتے ہیں روس کو کہ بھئی ہم نے ایک بیلنس لیا ہے۔ بیلنس یہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جنگ ختم ہو، پیسفل طریقے سے ختم ہو، اور اقوام متحدہ اپنا
رول ادا کرے جو امپورٹنٹ ہے. ساتھ یہ بھی ہم نے کہا کہ جو ابھی منیر اکرم صاحب نے ہمارے سینیٹر نے پاکستان پالیسی بتائی کہ یہ اگر ہم اس اگریشن کو، یہ جو اگریشن ہے اس کو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کی تنقید کی جائے تو پھر یہ ایک جو ایک معیار بنا ہوا ہے اس کے اندر ہندوستان نے بھی تو یہ جارحیت کی اور وہ مقبوضہ کشمیر پر قابض ہو کے بیٹھا ہوا ہے، تو پھر سب کے ساتھ ایک معیار ہونا چاہیے. تو یہ بڑا ٹھیک کیا ہے. ہم سمجھتے ہیں اس میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں. ہم بالکل یہ چاہتے نہیں کہ جارحیت ہو یوکرین میں، بالکل ہم اس کے ساتھ ہیں، لیکن ساتھ یہ کہتے ہیں کہ یہ معیار سب جگہ ہونا چاہیے. ہم چاہتے ہیں کہ یونائیٹڈ نیشنز اپنا رول ادا کرے، پیسفل طریقے سے اس کو ریزالو کیا جائے، اور کیونکہ جو وہاں پر لوگوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے یوکرین کے لوگوں کے ساتھ وہ تقریباً ختم ہو. تو یہ ہم بالکل ہم نے ٹھیک لیا. ہم دور رست ہم نے دیکھا ہے کہ تعلقات روس کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں، بہتر ہوتے جا رہے ہیں، تو یہ بھی ایک سٹیپ اس طرف ہے. یعنی کہ بات یہ ہے کہ آپ مسئلے کو، مقبوضہ کشمیر کے ایشو کو آپ اس کے ساتھ ملا کر کریں. یعنی یوکرین کے معاملے میں تو پورا یورپ اور سب لوگ اکٹھے ہیں، لیکن جب مقبوضہ کشمیر کی بات آتی ہے تو پھر وہاں پہ خاموشی چھا جاتی ہے. تیمور صاحب؟ جی بالکل، میں ایمبیسڈر شاہد کے ساتھ کمپلیٹلی ایگری کروں گا کہ یہ جو کلیکٹیو ویسٹ کا جو یہ جو سلیکٹیو موریلٹی جو وہ اس وقت اپلائی کر رہا ہے کہ جب ان کے اپنے گھر پہ بات آتی ہے تو وہ انہوں نے اپنے گھر کے مسئلے کو پوری دنیا کا مسئلہ بنا کر پیش کیا، جبکہ جب فلسطین جیسا مسئلہ یا مسئلہ کشمیر جیسا یا ہندوستان کی جارحیت اپنی مائنورٹیز کے خلاف انٹرنلی، اس کے اوپر ان سب کی ایک عجیب قسم کی ایک چپ انہوں نے دھار کے رکھی ہوئی ہے. حالانکہ ہیومن رائٹس کمیشن، ایمنسٹی انٹرنیشنل، ان ساروں نے بار بار الارمز ریز کیے ہیں کہ کس طرح ہندوستان کے اندر یہ پولرائزیشن کریٹ ہو رہی ہے، مارجنلائزیشن ہو رہی ہے مائنورٹیز کی یا کشمیریوں کے خلاف جو جارحیت ہو رہی ہے. لیکن اس کے اوپر آج تک ان کنٹریز نے کبھی بھی کوئی بھی اس طرح کا ایک کلیکٹیو رسپانس یا کوئی بھی ایک پریشر یا اس طرح کا ایک جس کو بولتے ہیں مومنٹم انڈیا کے خلاف کبھی کریٹ نہیں کیا، کیونکہ ان کے اپنے اکنامک جو انٹرسٹ ہیں وہ ہندوستان کے ساتھ بیسڈ ہیں. اور امریکہ بھی اسی لیے ہندوستان کی پشت پناہی کر رہا ہے کیونکہ اس کو ایک نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پہ ہندوستان کے ایک رول کو اجاگر کرنا ہے، جس کی وجہ سے ہندوستان کے جتنے بھی گناہ ہیں وہ معاف کر دیے جاتے ہیں. لیکن جب پاکستان یا اس طرح کے کوئی بھی دوسرے ممالک جو ہیں وہ اس طرح کا کوئی اسٹیپ اٹھاتے ہیں تو ان کو تنقید کا اور پریشر کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یہی بات ہے کہ آپ اس مسئلے کو ایک طرح سے دیکھتے ہیں، اور جب باقی مسائل آتے ہیں، جب آپ کے اپنے مفادات آتے ہیں تو آپ اس جگہ کہیں کسی اور نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. یونائیٹڈ نیشنز کی سیکورٹی کونسل کے ریزولوشنز ہیں کشمیر کے اوپر، اور انڈیا کشمیر کا ایشو لے کر سیکورٹی کونسل میں گیا تھا، اینڈ دیٹ ایشو از اسٹل دیئر آن دی ایجنڈا آف یونائیٹڈ نیشنز سیکورٹی کونسل. اس کے 2 اجلاس ابھی ریسنٹلی ہوئے تھے جب پاکستان اور چین نے، ترکی نے، سب نے مل کے وہ ریز کیا تھا. سوال یہ ہے کہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں یو این کے، جس کی وجہ سے کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ بھی نہیں حل ہو رہا، فلسطین کا بھی نہیں حل ہو رہا. اور آپ دیکھتے ہیں کہ روزانہ وہاں خون بہہ رہا ہے، روزانہ وہاں انوسنٹ لوگ مارے جاتے ہیں، خواتین، بچے، بوڑھے، اور کل بھی ایک 16 سال کے بچے کو انہوں نے مار دیا اسرائیل. تو ایک خوفناک صورتحال ہے، اور یہ بات پاکستان بھی اور دوسرے ممالک بھی یہ باور کرانا چاہتے ہیں یو این کو بھی اور یو ایس کو بھی اور باقی ویسٹرن پاورز کو کہ آپ یہ ڈبل سٹینڈرڈز جو ہیں ان کو چھوڑ دیں. اور کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے پچھلے 2-3 سال کے اندر، آپ دیکھ لیں وہاں کیا ہو رہا ہے. رات کے وقت انڈین آرمی آتی ہے اور دروازوں پہ دستک ہوتی ہے اور نوجوانوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں اور پھر ان کی لاشیں ملتی ہیں. اسی طرح خواتین کو، ابھی وہ مشال ملک نے ایک سٹیٹمنٹ کل دی ہے کہ ریپ کو ایز اے ویپن یوز کیا جا رہا ہے کشمیر میں. تو یہ چیزیں کیا یو این کے سیکرٹری جنرل بولتے تو بہت ہیں، ان کو نظر نہیں آتی. سیکورٹی کونسل میں جو بیٹھے ہوئے منتری ہیں ان کو نہیں نظر آتا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ خون بہہ رہا ہے، یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. ہیومن رائٹس واچ اور یو این کا جو اپنا ہیومن رائٹس کا کونسل ہے اس نے بھی ان کو کنڈیم کیا، یورپین یونین بھی کنڈیم کر چکی ہے، لیکن اس کے آگے کوئی ایکشن نہیں ہوتا. یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے، اور پاکستان جو ہے اس کو ریز کر رہا ہے. پاکستان کو اندازہ ہے کہ اس کو اب کیا کرنا چاہیے. اب انڈیا کو امریکہ کی بیکنگ حاصل ہے، اور چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے وہ اس کے پشت پہ آ کے کھڑا ہو گیا. یہ ایک اور نیا پیراڈائم ہے جو پاکستان کو فیس کرنا ہے. ٹھیک ہے، اکنامک انٹرسٹ اور یہ مفادات کے حوالے سے میں آتا ہوں، دوبارہ آپ کی طرف میں آتا ہوں، لیکن میں شمس الاسلام خان صاحب کو بھی گفتگو میں دوبارہ شامل کرتے ہیں. خان صاحب، آپ یہ فرمائیے کہ ظاہر ہے کہ یہ انرجی کرائسس کی بھی ہم بات کر رہے ہیں، پھر اس میں ظاہر ہے سرکولر ڈیٹ ہمارے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اور یہ جو ڈیٹ سروسنگ ہوتی ہے اس میں بھی ظاہر ہے کہ اتنا زیادہ پیسہ لگ جاتا ہے
کہ آپ آگے بڑھ نہیں سکتے, آپ کا سارا پیسہ جو آتا ہے وہ اسی میں لگ رہا ہے, وہ ایک خطرناک ایک ویشس سائیکل ہے. کیا اس سے ہم نکل پائیں گے؟ ہم ظاہر ہے اعلانات تو کر دیا آسٹیرٹی کے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ تو ظاہر ہے بہت بڑی اصلاحات کی طرف بھی ہمیں جانا پڑے گا. جی بالکل, اس میں آسٹیرٹی جو آپ نے میجر کیے ہیں اس کو اور زیادہ بڑھانا چاہیے, اور کم از کم 1,000 ارب روپے کا ہمیں بچت کرنی ہوگی, تب جا کے ہمیں جو ایک اکنامک میس ہمارے پاس کھڑا ہو گیا اس سے ہم نکل سکیں گے. اور ساتھ ہی جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کے اوپر بھی ہمیں جو ہے آئی پی پیز کے ساتھ دوبارہ نیگوشیٹ کرنا ہوگا. سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ ان کی کیپیسٹی پیمنٹ کی ہے. اگر اب ہم نے جو انرجی کنزرویشن کا جو پلان اناؤنس کیا, اور آج دوبارہ کراچی میں بھی اس کے اوپر جو ہے وہ ایشو ہو گئی ہے, ڈی سی وغیرہ کو ہدایات دے گئے ہیں, لیکن اس انرجی کنزرویشن کے پلان سے بھی کوئی خاطر خواہ ہم کو رزلٹ نظر نہیں آ رہا, کیونکہ ہم لوگ جو ہے ہماری ایک یوز ٹو ایک مائنڈ سیٹ بن چکا ہے کہ ہم لیٹ آورز میں جو ہے بازار کو کھولتے ہیں, حالانکہ دنیا بھر میں دیکھا جائے تو وہاں پہ ڈے لائٹس کو میکسیمم یوز کیا جاتا ہے, اس کی وجہ سے ان کی انرجی کی بچت ہوتی ہے. پاکستان میں اگر ہم اس کے اوپر جاتے ہیں کہ مارکیٹس کو جلدی بند کریں گے, تو جاوید صاحب آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ پاکستان کا جو ہے جو کمرشل سیکٹر ہے وہ اراؤنڈ 7% جو ہے وہ انرجی کنزیوم کرتا ہے, تو اس سے کوئی بہت بڑا فرق نہیں پڑے گا. ہمیں اپنی جو ہے جو ان ایفیشینٹ پلانٹس ہیں جو پاور جنریشن کے یوز کر رہے تھے, ابھی سردیوں میں تو ونٹر میں اس کی ضرورت نہیں پڑی, ہم نے ایفیشینٹ پلانٹس کو چلایا جس کی وجہ سے ہمارا جو ہے فیول کی امپورٹ کا بل بھی کم ہوا. آگے جو اب گرمی آئے گی, اب ابھی سے گرمی شروع ہو گئی ہے, مارچ میں تو یہ بڑھ جائے گی, تو آپ کی جو پھر ان ایفیشینٹ پلانٹ کی اگر ہم نے باری لگائی تو جس پہ ہماری جو ہے انرجی بڑی مہنگی پڑتی ہے, ہمیں اس کو بھی صحیح کرنا ہوگا, ایفیشینٹ پلانٹ کو لے کے آئیں. پھر پاکستان میں جو انرجی مکس ہے اس کو چینج کرنا ہوگا. اس وقت انرجی مکس جو ہے وہ اس میں ابھی بھی ریشو جو ہے وہ تھرمل کی جو امپورٹڈ فیول کے اوپر ہے وہ زیادہ ہے. ہمیں پاکستان میں چھوٹے جو ہائیڈل جو ہے پروجیکٹ سٹارٹ کرنے ہوں گے, چھوٹے ڈیم بنانے ہوں گے, اور ساتھ ہی پاکستان کا جو کراچی میں جو ہمارے پاس 1050 کلومیٹر کا ایک بہت بڑا کوسٹل بیچ بنا ہوا ہے, اس کے اوپر ٹائیڈل انرجی پروڈیوس ہو سکتی ہے. آپ اس کے اوپر فلوٹنگ ٹربائنز لگا دیں اور کنیکٹڈ ہو تو وہ آپ کی اتنی بجلی پیدا ہو سکتی ہے کراچی میں کہ پورے کراچی کو وہ پوری سپورٹ کر سکتی ہے. لیکن یہاں پہ کیونکہ کے ای کی مناپلی ہے اور وہ یہاں پر آپ کو انبنڈل کرنا ہوگا, نیپرا نے بھی اس کے اوپر باقاعدہ میٹنگز کی ہیں, تو حکومت اس کے اوپر سوچ رہی ہے کہ اس مناپلی کو ختم کرے اور نئے انرجی پروڈیوسر لائیں تاکہ آپ ویسٹ ٹو انرجی پہ بھی جائیں. جو آپ کا ویسٹ ہے اراؤنڈ 25,000 ٹن جو ہے آپ ڈیلی پروڈیوس کر رہے ہو, اس ویسٹ کو بھی انرجی میں کنورٹ کرنا ہوگا. ہمیں سستے ذرائع سے بجلی پیدا کرنی ہوگی, اور زیادہ سے زیادہ انرجی مکس کے اندر ہمیں لوکل انڈیجنس جو ہے اس کو یوز کرنا ہوگا فیول کو. ابھی ہم نے کول کی جو پلانٹس لگائے تھے جو تھر کول میں ہم نے دیکھا ہو رہی ہے, ہم اس کو میکسیمم یوز کریں گے. اور پاکستان کے اوپر بہت سارے ایکسپرٹس انوائرمنٹ کے آپ کو کہتے ہیں جی آپ کول کی انرجی نہ پروڈیوس کرو, لیکن ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں آج بھی جو ہے جو آپ کی کاربن ایمیشن ہے وہ لیس دین 1% ہے. ابھی بھی ہمارے جو پڑوس میں انڈیا میں دیکھیں تو وہ بہت زیادہ کول کے انہوں نے پاور پلانٹ لگائے ہوئے ہیں, وہ بایو ماس کو برن کر کے اس سے بجلی پیدا کرتے ہیں, وہ پولوشن کرتے ہیں. پاکستان اس کا جو ہے ذمہ دار نہیں ہے, تو ہم اپنے کول کو یوز کرتے ہوئے اپنی پاور جنریشن اس سے بھی کریں. ہمیں اپنی امپورٹ پہ ڈالر خرچ نہیں کرنا چاہیے ٹو پروڈیوس انرجی. اس پہ کم کریں گے تو ہماری جو ہے سستی بجلی پیدا ہوگی, اور اس کی وجہ سے آپ کی جو انڈسٹری ہے وہ اپنی پروڈکشن کر سکے گی, وہ وائبل ہو جائے گی, وہ ورکیبل ہو جائے گی. آج جو آپ کا انرجی کا ٹیرف بڑھا ہے تو اس کے اوپر اب ہم ورکیبل نہیں ہے کہ ہمیں کوئی بزنس کرنے میں ہم نہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی کمپیٹ نہیں کر پا رہے. ہمارے پاس جو ہے آپ حل یہی ہوتا ہے کہ انرجی سستی سے سستی ہماری انڈسٹری کو ملے, اور ریجن میں اگر جو انرجی مل رہی ہے اس کا ایٹ لیسٹ اس کے ریٹ پہ ہونی چاہیے تاکہ آپ کمپیٹ کر سکیں. اگر آپ ایرینا میں پاکستان کو لے کے جاؤ اور اس کے پاس جو اس کی جو کاسٹ آف مینوفیکچرنگ ہے, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہائی ہوگا کمپیئر ٹو ریجنل پلیئر, تو پھر اس کی پروڈکٹ مارکیٹ میں نہیں بکے گی. حکومت کو ایسے اقدامات اٹھانے ہیں جس سے آپ کی انرجی سستی ہو, ساتھ ہی آپ کو جو ہے آپ کی آسٹیرٹی میجرز کے اوپر اور زیادہ سیریسلی ورک کرنا ہو پڑے گا تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ بچت ہو سکے. پھر ہمارے جو پی ایس جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز ہیں اس کے اوپر بھی فوری طور پہ کام شروع کرنا ہوگا. بہت سارے ادارے ایسے ہیں جو آپ جتنا ریونیو اکٹھا کرتے ہو وہاں پہ ڈرین ہو رہا ہوتا ہے. ایک طرف آپ کا ڈیٹ سروسنگ میں بہت بڑا اماؤنٹ 68% آف ریونیو جو ہے وہ وہاں جا رہا ہے, دوسری طرف یہ ادارے لاس کر رہے ہیں, تو حکومت تو گھر میں کھڑی ہی لاس پہ ہو جاتی ہے. تو ایسی صورت میں جب آپ کے پاس لاس ہوگا تو پھر حکومت کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہوتا کہ وہ مزید ٹیکس کو بڑھائے, مزید ٹیرف کو بڑھائے,
मजीद एनर्जी महंगी करे, जिसका फिर एक उल्टा जो है वो असर होता है इकोनॉमी के ऊपर। आपको अपने ऐसे इकदाम करने हैं ताकि आपके इकदाम से जो है आपका बिजनेस जो है वो वर्केबल हो जाए। एक्सपोर्ट्स बढ़ाना और रेमिटेंस बढ़ाना जो है पाकिस्तान की अवलीन जो है हुकूमत की अवलीन कोशिश होनी चाहिए कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि हम इस साइकिल से बाहर नहीं आ सकते जब तक हमारे पास डॉलर के इनफ्लोज जो आप बात कर रहे हैं, महंगाई की बात कर रहे हैं, तो तैमूर फहद साहब ये रूस यूक्रेन से की वजह से भी पूरी दुनिया पे एक बड़ा इम्पैक्ट हुआ और एक इन्फ्लेशन बढ़ी, और ये हम कहीं नियर फ्यूचर में हम देख रहे हैं कि इस मसले की रेजोल्यूशन की तरफ जा रहे हैं, या फिर अपने मफादात के तहत एक दूसरे को बड़ी बड़ी ताकतें एक दूसरे को इस्तेमाल कर रही हैं। जैसे अब प्रोग्राम से पहले भी हम डिस्कस कर रहे थे कि जर्मन चांसलर जो हैं वो भारत में हैं, और अब मफादात के तहत भारत रूस से तेल ले रहा है, रिफाइनरी ले रहा है, रिफाइन कर रहा है और उसको फिर वापस यूरोपियन मार्केट में भेज रहा है। देखिए, ये असल में इट्स बेसिकली एन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द ग्रेट पावर कंपटीशन, जो कि बड़ी मेजर पावर्स हैं दुनिया की, जिसमें रूस, चीन और अमेरिका और यूरोपीय यूनियन शामिल हैं। ये उनकी आपस में जो कंपटीशन है या जो उनकी रेस लगी हुई है इन्फ्लुएंस और पावर के लिए, ये उसकी एक कड़ी है। रूस और यूक्रेन के जंग के बाद जो ग्लोबल सप्लाई चेन्स थे वो डिसरप्ट बिल्कुल हुए हैं, और इसका सबसे ज़्यादा जो खमियाजा है वो डेवलपिंग वर्ल्ड या ग्लोबल साउथ को भुगतना पड़ा है, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, बांग्लादेश शामिल है और बाकी अफ्रीकन ममालिक हैं, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं, जो ये मेजर इकोनॉमीज़ हैं। इन्होंने अपना सिस्टम दोबारा से कुछ ऑल्टरनेटिव्स उसके लिए क्रिएट करके अपनी इकोनॉमी को सस्टेन करने में काफ़ी कामयाब हुए हैं वो। लेकिन जो मेन प्रॉब्लम है वो हमारी जैसी डेवलपिंग इकोनॉमीज़ को पेश आया है, और इसमें जो भारत जैसे ममालिक हैं वो इसमें फ़ायदा भी उठा रहे हैं। भारत चूँकि एक इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग और प्रोग्रेसिंग कंट्री है, तो उसने एक स्ट्रेटेजिक इकोनॉमी की अपनी एक पॉलिसी अपनाई हुई है, जिसमें वो जितने भी दुनिया के मेजर पावर्स हैं उनके साथ वो इक्वालिटी की बेस के ऊपर रिलेशनशिप लेकर चलेगा, और प्रेशर को भी हैंडल करने के सकत रखता है भारत, जिसमें वो रशिया से सस्ते दामों तेल और गैस खरीदता है, उसको रिफाइन करता है और फिर महंगे दामों इन्हीं यूरोपियन मार्केट्स को बेच रहा है। लेकिन दूसरी तरफ यही यूरोपियन ममालिक जो हैं ये पाकिस्तान जैसे ममालिक पे प्रेशर डालते हैं कि आप रूस से किसी भी किस्म की तिजारत ना करें, जो कि उसकी वॉर मशीनरी को फंड कर रही है। लेकिन इसमें बिल्कुल भी कोई सदाकत नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान को इस वक्त बहुत ही सख्त एनर्जी और फूड इनसिक्योरिटी का सामना है, और रशिया एक वो वायबल वेंडर है हमारे लिए जो कि अफोर्डेबल प्राइसेस पे हमारी इन ज़रूरियात को पूरा कर सकता है। और हुकूमत पाकिस्तान का जो फैसला था कि वो रशिया से मार्च में इस चीज़ का फैसला करेंगे और टेक्निकल डिटेल्स कंफर्म करेंगे, जब उनका इंटर गवर्नमेंटल कमीशन का एक और इजलास यहाँ पे मुनक्किद होगा, उसके अंदर इसकी डिटेल्स जब होंगी, तो मेरे ख्याल से ये पाकिस्तान का बहुत ही एक अच्छा फैसला है। ठीक है शाहिद कियानी साहब, ये ज़ाहिर है बड़ी पावर्स जो हैं वो इस वक्त अपने मफादात के तहत ये सारे फैसले कर रहे हैं। सवाल हमारा यही था कि कहीं हमें एंड नज़र आ रहा है इस जंग का नियर फ्यूचर के अंदर, तो ऐसा लगता है कि नहीं, लेकिन इसी के अंदर जहां क्राइसिस क्रिएट हो रहा है वहां पे कुछ मौके भी हासिल हो रहे हैं, और पाकिस्तान शायद इन्हीं मौके से फ़ायदा हासिल करना चाहता है। तो हमारी जो डायरेक्शन है कम से कम फॉरेन पॉलिसी की, आपके ख्याल में वो दुरुस्त है? मैं कहता हूँ, मुझे जरा अगर इजाजत देंगे, मैं इकोनॉमिस्ट तो नहीं हूँ, लेकिन एज ए जिसे कहते हैं रियलिस्ट, मैं ये कहूँगा कि ये जब वज़ीर आज़म साहब ने बड़ी अच्छा किया कि वो कफ़ायत शारी की जो पॉलिसी अपनाई, बड़ी अच्छी है, अनाउंसमेंट भी की। नंबर 2, ये जो कफ़ायत शारी की आपने बात की है, तो इसको लेजिस्लेट करें, परमानेंटली बंद करें, गाड़ियां न लेनी। ये उन्होंने कहा कि अगले साल तक, अगले साल क्यों, खत्म करें। अगर आप, मैं बुरा ना बनाए, आपके बड़े शहरों में चले जाएं तो आपको 4 व्हीलर्स रोड पे नजर आती हैं, तो जो आपको आपके जो डेवलपमेंट पार्टनर्स हैं या जो आपको उसको पैसे देते हैं, वो हैरान होते हैं कि यार ये कहाँ से ये गाड़ियां 4 व्हीलर चल रही हैं जबकि मुल्क बिल्कुल मकरूज हुआ है। तो ये बड़ा जरूरी है कि लेजिस्लेशन की जाए ताकि आप पैसा बचाए जाए, परमानेंटली बचाए जाए, ताकि अगली हुकूमत भी जो उसको चेंज ना कर सके। अब आ जाए कि जी ये जो हमारी पॉलिसी है रूस के साथ, जो खारजा पॉलिसी हमारी चल रही है, ये बिल्कुल ठीक कर रहे हैं हम, क्योंकि अभी जिस तरह भी तैमूर ने कहा कि जी बड़ी जबरदस्त बात की कि जी फूड सिक्योरिटी, एनर्जी सिक्योरिटी का इशू है, ये बड़ा जरूरी है कि हम क्या कफ़ायत शारी जहां कर रहे हैं, इन चीजों को हम लेकर आए, इसको देखें कि, और फिर ये भी है कि आपको रिफॉर्म्स लाने की जरूरत है। एग्रीकल्चर के अंदर भी चीन आपकी मदद करने के लिए तैयार है कि जी एग्रीकल्चर जो आपकी प्रोड्यूस है, जो आउटपुट है, वो बहुत लो है, हालांकि एग्रीकल्चर हमारा बेस है, तो बड़ी जरूरी है। एनर्जी के अंदर भी सोलर जो है, हमें चाहिए कि हुकूमत पाकिस्तान ऐलान करे कि जी जो सोलर पावर लगाएगा, घरों में लगाएगा, हम इसको इतने सस्ते दामों इजाजत देंगे लगाने की। तो ये चीजें, और कोल की बात ने बिल्कुल ठीक की है, ये भी चीजें होंगी ताकि हमारा इन्हिसार
फॉरेन कंट्रीज के ऊपर कम से कम हो। 75 साल हो गए हैं। पाकिस्तान एक बड़ा इंपॉर्टेंट इस्लामिक मुल्क है और पाकिस्तान की जो जियोपॉलिटिकल लोकेशन है वो इतनी इंपॉर्टेंट है कि हम कोई इग्नोर नहीं कर सकता। लेकिन देखें ना, बहुत ही जरूरी है कि जो हुकूमतें आती हैं ना, मुसीबत ये वो पिछले को कहना उस पर डाल देती है सारा इल्जाम और आगे चलने की कोशिश नहीं। जो पॉलिसी बनाई है उसको अगली हुकूमत साथ लेके चले। अगर ये जिस तरह रूस के साथ बात हुई है ना कि पिछली हुकूमत ने चलाई, ये इसको आगे इसको चला रहे बेहतर है। और हमें ये भी सोचना है, ये देखें ना जो अच्छा किया कि इस वक्त चीन और रूस के साथ ताल्लुकात, चीन और रूस के बड़े करीबी ताल्लुकात हैं और अभी अनकरीब चीन ने ऐलान करना है कि वो एक जो उनके पास एक पीस प्रपोजल है किस तरह यूक्रेन के इशू को रिजॉल्व किया जाए। तो हमें इन लोगों के साथ खड़ा होना है। हमारी पॉलिसी बिल्कुल उसी डायरेक्शन में जा रही है और इसको आगे चलना चाहिए। पाकिस्तान को, हमारे लोगों को, पाकिस्तान हुकूमत को अपनी आवाम के मुताबिक सोचना चाहिए, उसकी उनकी बेहतरी किस में है। ठीक है जी, तो आगे चलें, बजाय हर हुकूमत पिछली को तनकीद करे, आगे का सोचें। शायद कियानी साहब की बात से यही अंदाज़ा लगाया जा सकता है, जब बात करते हैं कि आपको सियासी इख्तिलाफात से बालातर होके कुछ मामलात पे जो कौमी सलामती के मामलात हैं, जो मुल्की मामलात हैं, उसमें कोई फैसला लेना होगा और उसमें हुकूमत और अपोजिशन को भी अपना किरदार अदा करना होगा और सियासत को मईशत से अलग करना होगा। बिल्कुल, इकॉनमी जो है पाकिस्तान की, वो उसके ऊपर पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, उसको फुटबॉल नहीं बनाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा था PTI को कि आए बैठें और एक मिसाके मईशत करते हैं, चार्टर्ड ऑफ इकॉनमी, अगर वो हो जाता तो हो जाए तो पाकिस्तान का बहुत बड़ा मसला हल हो जाता है। यानी उस पर आप पॉलिटिक्स नहीं करेंगे। अगर कंसेंसस से फ़ैसला करना है कि ये पाकिस्तान के बेस्ट इंटरेस्ट में है कि हमने ये चीज़ें, ये स्टेप्स लेने हैं, तो उसको एक्सप्लॉइट ना किया जाए। मिसाल के तौर पे वो इदारे जो गवर्नमेंट चला रही है और पब्लिक सेक्टर में चल रहे हैं, अगर वो हमारी इकॉनमी को ब्लीड कर रहे हैं, हमारा पैसा तबाह कर रहे हैं और उनको एक गवर्नमेंट आके कहती है कि इनको डी नेशनलाइज किया जाए, प्राइवेटाइज किया जाए, तो दूसरी जो अपोजिशन है वो उसको एक्सप्लॉइट करती है टू इट्स एडवांटेज। वो क्या है कि वो जो लेबर है और जो स्टाफ है वहाँ का, जिसको फारग किया जाना है, जिसकी वजह से ओवर स्टाफिंग की वजह से नुकसान हो रहा है, उसके पीछे अपोजिशन खड़ी हो जाती है हुकूमत के लिए प्रॉब्लम। और हुकूमतें हमेशा इस बात से रिलक्टेंट होती हैं कि अगर ये लोग बाहर निकले और ये मज़दूर और ये लेबर फोर्स, तो हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट होगी, हमारे लिए ये एहतजाज करेंगे वगैरह वगैरह। तो ये है इकॉनमी को पॉलिटिक्स से अलग करना और इकॉनमी पर एक कंसेंसस के साथ चलना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान जिस सूरत हाल में है, पूरी दुनिया तशवीश का इज़हार कर रही है। मैंने तो इंडिया का एक तबसरा देखा है कि पाकिस्तान को हम किस तरह हेल्प कर सकते हैं। यानी देखें, एक हमारा राइवल मुल्क, वो हम पर एक तंजन कह रहे हैं कि पाकिस्तान अपने ही फैसलों का वो खमियाजा भुगत रहा है। यानी उन्होंने वो फैसले जो नहीं किए माजी में इकॉनमी को सही डायरेक्शन में चलाने के लिए, उसका नतीजा पाकिस्तान भुगत रहा है। तो हमें इस पर सोचना चाहिए। हमारे जो लीडर्स हैं उनको सोचना चाहिए कि मिलजुल कर इस क्राइसिस से मुल्क को निकालना चाहिए। पाकिस्तान के अवाम की हालत तो बहुत ही बुरी हो चुकी है। 41% से ज़्यादा इन्फ्लेशन है इस वक्त मुल्क में, तो इसको कम करने की ज़रूरत है। आगे रमज़ान आने वाला है और गवर्नमेंट को बड़ा कॉन्शियस और कॉशियस रहना पड़ेगा कि किस तरह लोगों को इस रमज़ान में इस महंगाई से बचाया जाए। तो इसके लिए इत्तफाक राय ज़रूरी है और गवर्नमेंट और अपोजिशन को दे मस्ट सिट टुगेदर और वो बैठ के इस मसले का हल करें। अगर वो अपनी पॉलिटिक्स और अपने ज़ाती मफादात के लिए और पॉलिटिकल गेन्स के लिए ये करते रहे तो पाकिस्तान की इकॉनमी जो है ठीक नहीं हो सके। और ये जब अंदरूनी इस्तेहकाम हो, मुल्की इस्तेहकाम हो, तो फॉरेन पॉलिसी में भी उसी वक्त ताकत आती है। आपकी जो आवाज़ होती है मुल्क की, उसमें भी ताकत तभी आती है तैमूर फहद साहब, जब आपके अंदर, मुल्क के अंदर आपका इस्तेहकाम हो। बिल्कुल जी, इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर ये जब हमें पढ़ाया जाता है तो उसके अंदर ये वाज़ेह तौर पे एक्सप्लेन किया जाता है कि जो आपकी खारजा पॉलिसी होती है, ये आपकी जो डोमेस्टिक पॉलिसी है, ये उसका एक रिफ्लेक्शन होता है कि अगर आप अंदर से मजबूत हैं तो आप बाहर भी उसको प्रोजेक्ट कर सकते हैं। तो जिस तरह हिंदुस्तान की मैंने आपको पहले मिसाल दी कि भारत के इतने ज़्यादा फॉरेन पॉलिसी या इंटरनेशनल एम्स उसके नहीं थे जब उसकी मईशत इतनी स्ट्रॉन्ग ड्यूरिंग द 90s थी, ठीक है जी।
تو جس طرح ہی ان کی اکنامک پوزیشن جو ہے وہ اسٹرینتھن ہوئی تو ان کے جو انٹرنیشنل ریلیشنز ایمبیشنز تھے وہ بھی اسی حساب سے بڑھنے لگے. انہوں نے اسی حساب سے ملٹرائزیشن کی, اسی حساب سے انہوں نے اپنا ورلڈ ویو بدلا اور ایکسپینڈ کیا. تو جب تک ہم معیشت کو اپنی مضبوط نہیں کریں گے, ہم اپنی خارجہ پالیسی کو بھی اس طرح مستحکم طور کے اوپر ہم ایگزیکیوٹ یا اس کو پروجیکٹ نہیں کر پائیں گے. ٹھیک ہے شمس الاسلام خان صاحب, آپ بتائیے گا. ظاہر ہے ہمیں اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا ہے. سب سے جو بنیادی بات یہ ہے کہ معاشی لحاظ سے ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. اس وقت ظاہر ہے مشکل حالات ہیں, جیسے آپ نے خود بھی فرمایا کہ تھوڑی اکانومی جو ہے وہ سلو ڈاؤن ہونی ہے, اور بعض اوقات پھر یہ بہتر ہوتا ہے کہ سلو ڈاؤن ہو جائے تاکہ آپ اس کرائسس سے نکلیں. لیکن ظاہر ہے ہمیں اپنی انڈسٹری کو کھڑا کرنا ہے, ہم نے اپنی ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے. اگر ہمیں ڈالر چاہیے, ہمیں زر مبادلہ چاہیے, ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے, کس مارکیٹ کو ہمیں دیکھنا ہے, کہاں کہاں ہم نے ٹارگٹ نہیں کیا ٹریڈیشنل مارکیٹ کے علاوہ جہاں ہمیں پہنچنا ہے ان تمام معاملات میں. جاوید صاحب, اس میں ہمیں جو ہے اگر آپ ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے تو آپ کو جو ابھی تھوڑی دیر پہلے انفلیشن کی بھی بات ہو رہی تھی نا, کہ انہوں نے کہا کہ 41% آپ کا انفلیشن ہو گیا ہے. انفلیشن جب بڑھتا ہے تو پھر آپ کی جو لوکل پروڈیوس ہوتی ہے, لوکل پروڈکٹس ہوتی ہیں, وہ آپ کی مہنگی ہو جاتی ہیں, اور اس کی وجہ سے آپ ایکسپورٹ نہیں کر پا رہے. اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ انفلیشن کا بڑھ جانا اور ریکارڈ سطح پہ پہنچ جانا ہے. اس میں آپ انرجی کا جو انفلیشن ہے اس کو تو آپ بیونڈ مینز ہے وہ تو آپ کم نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کا جو ہے امپورٹڈ فیول ہوتا ہے. لیکن جو فوڈ انفلیشن ہے جو سب سے زیادہ ہے اس میں, اس کا پارٹ, اس بڑی آسانی سے مینیجیبل ہو سکتا ہے. ہمارے فائنانس منسٹر صاحب کو جو ہے ایکشن لینا ہوگا, پرائم منسٹر صاحب کو بھی اس کے اوپر ہدایات جاری کرنی چاہیے کہ جو رمضان آگے آ رہا ہے اور جس کی وجہ سے آپ کی مہنگائی کی وجہ سے آپ کی ایکسپورٹ نہیں ہو پا رہی اور آپ کے لوکل جو عام ماسز ہیں ان کو جو ہے وہ افورڈیبل پرائس پہ چیز نہیں مل رہی, تو اس کے لیے آپ کو جو ذخیرہ اندوز ہیں انہوں نے بہت زیادہ ذخیرہ اندوزی کی ہوئی ہے کہ پاکستان میں جو کموڈیٹیز جیسے رائس ہے وہ ایکسپورٹ ہوتا تھا, اور رائس کیا باجرے سے جوار لے کے اور جتنی بھی کھانے پینے کی چیزیں وہ تمام کی تمام ذخیرہ اندوزوں نے ذخیرہ کیا ہوا ہے اور وہ ایکسپورٹ نہیں ہو پا رہی. اگر آپ اس کی پروڈکشن دیکھتے ہیں رائس کی تو 8.5 ملین ٹن لاسٹ ایئر آپ کی جو پروڈکشن تھی وہ ہوئی ہے, اور اس کے باوجود آپ کی ایکسپورٹ جولائی سے کم ہو رہی ہے. اور بنیادی وجہ کیا ہے کہ آپ کا چاول مہنگا ہو گیا. جب چاول مہنگا ہو جائے گا تو ایک طرف وہ سٹیپل, سیکنڈ سٹیپل ہے, آپ گندم کے بعد آپ کے جو ماسز ہیں وہ چاول بھی کھاتے ہیں, باسمتی چاول کھاتے ہیں. ٹوٹا جو ہے وہ آج آپ کا ریکارڈ سطح پہ مہنگا ہو چکا ہے. کریک ڈاؤن کرنا ضروری ہے ان ہولڈرز کے اوپر جو آپ کی ایکسپورٹس کے انفلوز کو ہٹ کر رہے ہیں ان چیزوں کو مہنگا کر کے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ایک طرف آپ کا ڈومیسٹک کنزیومر نے اس کو کنزیوم کرنا ہے اور ایکسپورٹرز نے ایکسپورٹ کرنا ہے. لیکن ایکسپورٹر جو ہے کچھ ماہ سے ایسا ہے کہ سائیڈ لائن ہو گئے اور وہ ایکسپورٹ نہیں کر پا رہے, اور ہمارا جو ریجن میں جو ہمارا کمپیٹر ہے انڈیا وہ ہماری بہت ساری ایکسپورٹ مارکیٹس کو اپنی سستی پروڈکٹ بیچ کے لیتا جا رہا ہے. ابھی گلف فوڈ دبئی میں ہوئی, اس میں بھی انڈیا نے جو ہے کیونکہ وہ $200 سستا پر ٹن ہم سے سستا ہے باسمتی میں اور دوسرے پروڈکٹ میں, اس نے وہ بیچی, اور لیکن ہمارے لوگوں کو آرڈر نہیں مل سکے. تو آپ کو بڑا سیریس لینا پڑے گا فائنانس منسٹر صاحب کو کہ انہوں نے اگر انفلوز بڑھانے ہیں تو ان کو اس کے اوپر کریک ڈاؤن کرنا ہوگا. نہ صرف یہ کہ آپ کا جو عوام ہے اس کو ریلیف پہنچے گا, بلکہ آپ کی ایکسپورٹس بڑھانے کے لیے یہ بہت ضروری ہے. آپ کو وہ اقدامات لینے ہوں گے کیونکہ آپ کا جو ایکسپورٹر ہے اس کی کاسٹ جو ہے وہ بڑھ چکی ہے, اس کی انرجی کاسٹ بڑھ چکی ہے, اس کی جو ہے اب آپ دوسری چیزیں کاسٹ کو دیکھیں وہ ساری بڑھ چکی ہیں, اور روپی کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. تو اس کے اوپر آپ کو پھر آگے جو فردر جو ہے ریلیف پہنچانا وہ ایک ہی طریقہ ہوتا ہے کہ جو لوکل جو ناسٹی فورسز ہیں ان کے اوپر کریک ڈاؤن کرو, یہ سمگلنگ بند ہو, یہ ذخیرہ اندوزی بند ہو, تاکہ پاکستان میں جو ہے مہنگائی ختم ہو سکے. یہ ڈویبل ہے, اتنا مشکل نہیں ہے, آپ کے پاس آرڈیننس بھی موجود ہیں, آپ ذرا سختی سے اس کو عمل کریں تاکہ جو مہنگائی جو ہے وہ آپ کی کم سے کم ہو سکے. آپ کی مہنگائی کی وجہ سے آپ کا روپیہ کمزور ہوتا ہے, روپیہ کمزور ہوتا ہے تو لوگ اور زیادہ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں کیونکہ آپ اپنی انویسٹمنٹ پارک کرتے ہیں اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ ڈالر جو ہے وہ $300 کا ہو جائے گا. ایسے حالات کے لیے آپ پہلے مہنگائی کو کم کر لو گے تو آپ کو مینیج کرنا چیزوں کو آسان ہو جائے گا. اس کا بہت بڑا پریشر ہے حکومت کے اوپر اور مہنگائی کے لیے ضرور ان کو اقدامات کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے, شاہد قیادی صاحب آپ فرمائیے. یہ تو ہم نے بات کی کہ چین نے ہیلپ آؤٹ کیا ہے, ظاہر ہے پاکستان کا وہ بڑا ٹائم ٹیسٹڈ دوست ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی پاکستان کے اور دوست بھی ہیں, سعودی عرب ہے, متحدہ عرب امارات ہیں, اور بھی ممالک ہیں. وہ بھی دیکھ رہے تھے کہ پاکستان کیسے ڈیل کرتا ہے عالمی ادارے IMF کے ساتھ. IMF کے ساتھ تو بات چیت مثبت طریقے سے آگے بڑھ گئی. آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پھر وہاں سے بھی بہتری کی امید ہوگی
لیکن ظاہر ہے یہ ایک ایسا وقت ہے کہ جس میں وہ لوگ مدد کر رہے ہیں. باقی بات وہی ہے کہ معاشی لحاظ سے ہمیں اپنے پیروں پہ ہی کھڑا ہونا ہوگا, تبھی ہماری آواز میں ایک قوت آئے گی اور ایک مضبوطی آئے گی. دیکھیں جی, ابھی بڑی 2 اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں. ازبکستان کے ساتھ وزیر خزانہ گئے ہوئے تھے, $1 بلین لائیں گے انویسٹمنٹ کے لیے. ابھی جو منسٹر ہیں کامرس کے وہ امریکہ گئے ہوئے ہیں, وہاں بھی ان کی اچھی بات چیت ہو رہی ہے کہ جی آئی ٹی سیکٹر میں ہو. یہ چیزیں ہیں ڈیولپمنٹ کے, یہ ہیں جس سے آپ کی اکانومی بہتر ہو سکتی ہے, بجائے صرف ہم مانگتے رہیں. وہ یو ہی ہے سعودی عربیہ, وہ پیسے آپ کو دیں گے, وہ بھی آئی ایم ایف کا انتظار کر رہے تھے. یہ میں آپ کو کہوں جناب کہ یہ ویک اپ کال ہے ہمارے لیے کہ دوست ممالک بھی دیکھتے ہیں کہ کیا آئی ایم ایف سے اگریمنٹ ہو گئی ہے, پھر ہم آپ کو پیسے دیں گے. میں آپ کو صرف سے 2 منٹ دینا چاہتا ہوں ان دی کانٹیکسٹ آف فارن پالیسی. ہمیں سیکھنا پڑے گا چین سے اور ہندوستان سے. چین میں ڈینگ شاپنگ نے لیٹ 70s میں یہ جو پبلک سیکٹر جو تھا اس کو ریڈیوس کیا, پرائیویٹائز کیا, اور پھر وہ لوگ جو آپ کہتے ہیں جی بے روزگار ہو گئے, ان کی سکلز کو امپروو کیا. اور مسز تھیچر نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب میں وہاں پر گئی تو حیران ہو گئی, وہی پبلک سیکٹر کے لوگوں کی سکلز امپروو کی, اور وہ انہوں نے اب ہر چیز بنانی شروع کر دی دنیا میں. منموہن سنگھ نے انڈیا کے اندر پرائیویٹائز کیا, ایک اکانومی کو ایسے سٹیج پر لے کر آئے کہ آج آپ دیکھیں کہ انڈیا کے اندر جس طرح بھی یہ تیمور صاحب کہہ رہے تھے اکانومی بومنگ ہے, 5ویں دنیا کی اکانومی بن گئی. تو اب ان کے لوگ سنتے ہیں. فقیر کے سے ہونے کا معذرت کے ساتھ یہ لفظ استعمال کرتا ہوں, ہماری اکانومی بہتر ہوگی تو تب جا کے ہم سنیں گے, ہماری کوئی امپورٹنس بھی ہوگی ان دی کانٹیکسٹ آف فارن پالیسی. لیکن ہمیں چاہیے کہ اب ہم یہ حکومت کو جسے کہتے ہیں نا ایک سینس آف ہسٹری ہونی چاہیے کہ ان کو تاریخ یاد کرے گی کہ انہوں نے سخت فیصلے کیے لیکن ان دی انٹرسٹ آف دی پیپل کیے. بات لیکن وہی بات ہے کہ ہر ایک کو اپنا کردار آنا ہوگا, چاہے وہ حکومت میں ہے چاہے وہ اپوزیشن میں ہے. جاوید صاحب دیکھیں جی, پاکستان میں ایک انفارچونیٹلی ایک نیا ٹرینڈ آیا ہے, وہ یہ ہے کہ اپنی ذات کے لیے کام کرنا, ملک کے لیے نہیں, معاشرے کے لیے نہیں, اپنے ملک کو سٹرینتھن کرنے کے لیے نہیں, یعنی ایک لارجر انٹرسٹ کے لیے ملک کے لیے کام کرنے کا جو رجحان ہے اس میں کمی آئی ہے. اس کو ہمیں توانا کرنا ہے, اس کو تقویت دینی ہے. اس کے لیے ایک پولیٹیکل ول چاہیے, اور دیٹ پولیٹیکل ول ہیز ٹو بی مینیفیسٹڈ بائی بوتھ گورنمنٹ اور اپوزیشن. اگر ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوششیں کرتے رہے اور اکانومی پہ پالیٹکس, جیسے میں پہلے عرض کر چکا ہوں, اکانومی کو پالیٹکس کے اندر وہ کرنے کے لیے کہ اپنے گینز کے لیے استعمال کیا, تو ہمارا کچھ نہیں ہوگا. اور دنیا بھر سے ہمیں یہ میسیجز آ رہے ہیں کہ آپ اپنے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی لائیں, اور پالیسیز کی جو کنسسٹنسی ہے مسلسل ان کو سسٹین کرنا یہ بہت ضروری ہے. یہ اگر انویسٹر یہاں آئے گا پاکستان کے اندر باہر سے یا اندر سے بھی, تو وہ دیکھے گا کہ یہ پالیسی جو بنائی گئی ہے یہ کتنے عرصے کے لیے سسٹینیبل ہے یا نہیں ہے, لانگ ٹرم پالیسی ہے کہ نہیں ہے. اگر وہ شارٹ ٹرم پالیسی ہے تو وہ وہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں آئے گی. دنیا بھر کے انویسٹرز دیکھتے ہیں کتنا سٹیبل ہے یہ ملک, اور اس میں ہمیں اگر انویسٹ کریں گے تو کوئی لاس تو نہیں ہے, کوئی رسک تو نہیں ہے. تو اس رسک فیکٹر کو ہمیں ختم کرنے کے لیے حکومت اور اپوزیشن کو بیٹھنا ہوگا. اور یہ بات کوئی راکٹ سائنس کی نہیں ہے. دنیا جانتی ہے کہ اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے پولیٹیکل سٹیبلٹی ضروری ہے. چائنا کی ہم مثال دیتے ہیں, چائنا میں چائنیز کمیونسٹ پارٹی جو ہے اس نے اتنی زبردست پولیٹیکل سٹیبلٹی وہاں رکھی ہوئی ہے. کچھ ڈسینٹس بھی ہوں گی ود ان دی پارٹی, لیکن پولیٹیکل سٹیبلٹی کا فروٹ وہ جو ہے نا, وہ ثمر جو ہے وہ اس سے بہرہ مند ہو رہے ہیں جو انہوں نے وہاں سٹیبلٹی لائی ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ جاوید صدیق صاحب, تیمور فہد خان صاحب آپ کا, شاہد کیانی صاحب اور شمس الاسلام خان صاحب آپ نے اس اہم گفتگو میں ہمارے ساتھ شرکت کی. سوال یہی ہے کہ ظاہر ہے کہ ملک میں استحکام ہوگا, سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام بھی ہوگا, اور یہ سیاسی اور معاشی استحکام حاصل کرنا صرف حکومت کی ذمہ داری نہیں ہوتی, بلکہ یہ اپوزیشن کا بھی اس میں اپنا ایک کردار ہوتا ہے. اور دوسرا, حکومتیں بدلتی رہتی ہیں لیکن اہم معاملات پر, خصوصاً معاشی معاملات پر جو پالیسیز کا تسلسل ہے, درست پالیسیز کا تسلسل, اگر وہ پالیسی بہتر ہے تو وہ جاری رہنا چاہیے. یہی ملک اور قوم کا مفاد ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.